أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. کل جو کن تھی آیت و تلاوت کن گیڑی ہوں تھی جب اتر اللہ چے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی بیست پر جن کا اعتراض کرتے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بیان کے لو تو جن بلتے ہوتے کہ کس لو رسول بادرات گھونتا کھاتا پیتا ان فرشتے جو سری نہ کہیں خزانہ ہے جکڑے نہ کہیں اللہ پڑوسو ٹھاؤ کہیں نہ ہے جکڑے کس لو رسول ہو کب اتا اللہ تعالیٰ کے تو جواب دیتے یہ اسباب کو سمجھو. فرموتا اللہ تعالیٰ تبارک الذی ان شاء جعل لک خیرا من ذلک. یہ ذات بھلی بابرکت سے جے کون اگر چالو تری تم تے سبب تے جانو بہتر چیز دے جنات تجری من تحتها الانہار. اس لیے پڑوسوں نے باغات دے کہ تجھے خلان نئے جاری رہتے بھی وہ جان نہ تو قصور تجھے سب وڈے وڈے گھر تعمیر کرے. بل کذبوا بالساعۃ واعتدنا لمن کذب بالساعۃ سعیرا. حقیقت ہے بلن تین قیامت سٹلو لے امیتی منشا سبب جے کون قیامت سٹلو لے وڈلو اوزو تیار کرن دھرولا ہے. اذا راتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيضا وزفيرا. جگتا دورلانکس تنگا تو اوزو دیکھتلو ترین تیزو آواز یعنی تیزو جوش تنگا ایکو پڑتلو. واذا القوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. جگتا تیجے بیتر ایک تنگ ٹھاوا بیتر بیڑیا بھیتر باندھن کرن تنگا گھالون ہوتے لے ترین تنگا تین اپنی موت دعوت دیتے لے. لا تدعو اليوم ثبورا واحدا وادعو ثبورا كثيرا. تنگا سانگن ہوتے لے کہ تمہیں آج ایک مرتبہ بربادی دعوت دیو نہ خات بلکہ بار بار اپنی بربادی آواز دیا. یہ اللہ تعالیٰ سمجھ رکھے ایمان سے مادی اعتبار دنیاوی اعتبار نظم ہوتے ہوتے کہ ایک نبی بلا تجڑے دھن دولت رہوں کا جائیداد رہوں کا پراپرٹی رہوں کا اور خزانہ رہوں کا سری جو کسی بادشاہ سری وڈے باڈی گارڈ رہتا تیسری دنجے سری کو رہوں کا یہ سب چیزوں دنجے ذہنات ہوتی. اللہ تعالیٰ تو جواب دن سن لو کہ اللہ کڑے کہ وڈلے نہیں ایک پڑسو یعنی باغ کا اس لیے کئی کئی پڑتوں نے باغات تنگا دے سکتا. اللہ چاہتا ترین اڑے اڑے محلات ان کے سبب اڑے اڑے گھر تعمیر کر سکتا اللہ سبب کوئی وڑلے نہیں سکتی تو دوں. لیکن اللہ تو اپلو اصول ہے تیجی اپنی حکمتوں سے کہ نبی آتا تو دن دولت کھیگا دلنا بعض روایت تر نقل کروں گلا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسند کو گلا دے کہ تم کا نبی یعنی بادشاہ کرو کا نبی یعنی غلام کرو بندو عام انسان کرو
حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نظر کرم بلے ہاتھ کرم بلے خالدہ خالدہ بلے، یعنی تواضع اختیار کر عزب اللہ جے نبی بلے کہ بندو انی نبی رہو اسی کا بلی سا روایتہ بھی ترہتا کہ اللہ جے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیشکش کرن کے لیے کہ مکہ چے جو کنتے گھوڑے چے تکہ بھنگارا چے کریو گلے کرے دھن دولتی ہو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلے کہ ماں کا یہ پسند ایک دس خان پن خوش رہو ایک دس بھوکے رہو، یہ کہتا خان پن خوش رہو تو وہ شکر ادا کرتا رہو، جے کہتا بھی بھوکے رہو تو صبر کرتا رہو، تجھے کہتا دعا کرتا رہو، عاجزی یعنی بے بسی اختیار کرتا رہو، تا سبب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے کہتا اختیار جن کے لو تین فخر و فاقر یعنی تنگیچی زندگی قبول کے لے، یہ جی بھی تر والی سب مسئلہ تو ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکلی انسانیت سبب فٹن گر لے، انسانیت کی طرف پر آدمی اکثریت تھی رہو چاہے جے کون اتنی مڈل طبقہ انی متوسط جے کون رہتے ہیں انی یہ ایک دم لوگ غریب منشر ہوں چاہے بڑھلی ساوکار گڑھ والے بھلی کم نہ ہوں چاہے، اگر نبی ساوکار جاتے ہیں تن ہی بڑھلی تعداد جے کون دیشے تن جے سبب موڈل جاتے ہیں ہی جے کون دے ایک دم خلے غریب کمزور من طبقہ چی منشے وٹے یا درمیانی طبقہ چی جب انتی منشے وٹے ہن جے کہتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پلتے لے تن کی زندگی پلتے لے تن ایک ماڈل تک اور خوب پڑتے ایک نمونہ تک اور خوب پڑتے اسی طرح مالدار منشے پلتے لے ترین تین ان قدر لے کہ دھن دولت کت کہیں نوے تجانو اڈنی کو کہیں چیز ایسے اللہ کڑے جے گنتی اپنے نبیہ نے اگر ہی چیز اڈنی رہتی ترین اپنے نبیہ جن محروم کرتو نائے اصب اللہ کڑے ہی کی دے جی حیثیت نو اللہ کڑے نبیاں جب ان کی صفات جن گے لی جب ان کی تعلیم جن گے لی جب ان تو پیغام جن گے لو یعنی جب ان کی نبوت اللہ طرف جن گے لی جب ان تو مشن جن گے لو ہی سا چیزوں اللہ کڑے ہی جی قیمت اصل گی تاسب اپنے نبیاں سبب ہی چیزوں چن لو اللہ تعالیٰ دولت عہدہ اولولی بھڑلنگو اولولی پورسو اولولی خزانے یہ اللہ کڑے کہیں مقصود کون ہوئے یہ اللہ کڑے کہے وڑلے جاؤچی یا ترقی کروچی نشانی کون ہوئی تاسو اپنے نبی ہی سے چیزو اللہ تعالیٰ دل لائے تیزی گا اللہ سنگلو کہ تبارک اللہ دی اللہ کی ذات بھلی بابرکت یعنی مستقل خیر یعنی ملت سبب برکت رحمت سو سبب نہ ہوتی بھلی وڑلی بابرکت یعنی وڑلو خیر سو سبب نہ ہوتی ذات تھی اللہ بلتا ہے انشاء جعل لک خیر من ذلک اللہ تعالیٰ چاہلو تری تجانو بہتر کر سکتا اللہ بلتا کہ ہر چیز اللہ کے اختیار میں تر سکے تو چالا نہ ہوتے بنا فقیر کا رکاز بنا مالدار کا رکاز بنا سوکار کا رکاز یہ اللہ کی مرضی پر اثر لے یہ جی قدرت بھی تر اثر لے ہم کا سنتا کہ اگر دین اصل تیجے کڑے مانگا دیلن تیزو شکر ادا کرا کہ جے کا ایسی تیز نشے تیزی رحمت تیزو فضل یعنی تیزو انعام اللہ بولتا ہے کہ اگر تو چاہو ان شاء اللہ اگر تو چاہو جعل لک خیرا من ذلک تم کے سبب تیجانو بہتر چیزیں سو اللہ انتظام کرے جی کہ تن بلتے واٹے تیجانو بہتر چیزیں سو اللہ انتظام کرے تن بلتے ہوتے جنت ایک باغ نہ جنات کئی کئی باغ نہیں پڑ سو سو اللہ تم کے سبب انتظام کر جنات بنے جمائیں تمہیں ایک جنت ایک باغ ایک پڑوسو نہیں بولتے تو اللہ اگر چاہو تری کئی کئی باغات ایک ایک پڑوسو آسو تم کے سبب اللہ تعالیٰ انتظام کرے جنت نچلے باغات تجری من تحتہا الانہار جرا اجری بلن جاری رہو چاہے نہر کی جمع انہار بلن نہیں ہو تیجے خلن وڈولی نہیں ہو جاری رہے یہ کسی عام طور پر منشی تفریح سبب ہوتا اس لیے ٹھوار ہوتا کہ پڑوسو رہو گا سب میں نہیں رہو گا دریو رہو گا تب پر تمہیں ساحل سمندر اوپر ہوتا زائلے ہوتا ٹھیکا ہوتا منزل ایک ذرا سی جوارا ملتا نہیں آرام ملتا نہیں پانی سے دریو سے نکی ہوا سے تجن سکون ملتا رہو صحت سا چلی تا سبب اللہ بولتا کہ تسلی چلو تم کا دے جنات تجری من تحتہا الانہار اس لیے باغات اللہ تعالیٰ دیتے لو اس لیے پڑوسو اللہ دیتے لو کہ تجھے خلن نہیں ہو جانے سے وہ جان لگ کر قصور قصور بننا پختہ کرے مضبوط گھر اللہ تم کے سب عالیشان محلہ گھرے کوٹھیوں بلڈنگ کا اللہ تعالیٰ انتظام کرتا رہے ایک گھر میں کئی کئی گھرے اللہ تعالیٰ دے سکتا لیکن اللہ سے وہ مقصد ہو اللہ دوسرا مقصد سمجھ کر تم کا ہی حالت بھی تر دربل لو تین جے کا اعتراض کرتے بڑے تجھ کو وجہ سمجھ اللہ
کہ بلکہ دبو بسا سا بلن خاص وقت یعنی قیامت ہن قیامت سفلو لے کہ اللہ کڑے ہی دنیا کے صحبت میں اللہ کڑے اصل رزق اصل انعام آخرت بھی تاثر لو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب میں اصل آخرت ہوتی تنگاچی کامیابی تنگاچی ترقی ہوتی مومنہ سب کو اصل تیری کامیابی تیری ترقی سب میں دھروں کا اگر ہے کفار آخرت سے تصور اپنے دلا بدل دھر ہوتے تیرین تین ولخت ہے کہ نبی جی کو دنیا میں تر زندگی گزر ہوتے واٹے یہ ہمیشہ کی زندگی نو ہے ہین جی کا ہنگا محنت کرتے واٹے ہین جی کا ہنگا برداشت کرتے واٹے ہین جی کا ہنگا عبادت یعنی خیرچے کام کرتے تو واٹے یہ جی بدلا جگہ آخرت میں جگہ ملو چاہے ایسے تو یہ دنیا مسن ہزار لاکھ کروڑ کروڑ گنا بہتر ہے اگر ہو تصور آخرت سے دن سب میں رہتو ان اس لیے اعتراض کر کے تم کرتے نہ ایک چیز دوسری چیز ہن جے کا اعتراض کہہ لے کہ کل تم کہہ لے کہ عزم و نظم کہہ لے اگر ہن کے سب میں آخرت ہو تصور رہتو تیرے اس لیے تین بے بنیاد زپنی کتنا زپتے نہ ہاں ماں تو پڑھائی نہ کر لی زپنی کتنا زپتے نہ عزمن زپتے کہ جے گنا سو آخرت پر ایمان رہتا کہ ہو کو یقین رہتا کہ آس میں الٹے پلٹے رکھتے لو فون سے اللہ کڑے ایسے جواب دوں گا جواب دو پڑھتے رہو جواب دو گس پڑھتے لے ہم کا اس الٹے پلٹے سب پوچھے نا ہین جے کہ بیٹا پھٹافٹ پھٹافٹ اعتراضات کرو لگلا یہ جی وجہ ہے کہ دیکھا فون سے آخرت کی طرف جواب دے سو احساس نہ ہے اگر تو احساس رہا تو ترین آج اسی الٹے پلٹے اعتراض کرتے نہ ایسا ہم کا کوئی بھی طرح اللہ پیغام دے لو کہ ہمیں دنیا معیار کو نظم ہونا چاہیے دنیا میں تر ملنے کا نہ ہی پنا ہونا چاہیے امتی ہی جی کو کام کرتے بٹے جی کہ ہمیں دنیا میں تر محنت کرتے بٹے دنیا حاصل کرو نہ چاہیے آخرت اپنے سامنے دھرم کا دوسری چیز ہمیں پنجا پر کا اعتراض کرتا ترین آخرت سو احساس رہوں کا ہمیں آج کا ہی پنجا کہیں ملتے لے فون سے اللہ کھڑے تیرو ہم کا جواب کو دے ہوں کاس یہ اللہ کا سن لو کہ بلکہ دبو بسا حقیقت کا ہن کے اعتراض کرو تھی ان قیامت سکھلولا ان کے سب میں یوں کی زندگی تار سو انعام نہ جے کا رہے سب دنیا کا دشے تازب اللہ بلتا وَأَعْتَدْنَا لِمَنْ كَذَّبَ بِالسَّاعَةِ سَعِيرًا اَعْتَدْنَا بَلَا بھی تیار کے لئے کذب بلن سکھلولا سعا بلن قیامت سعیر بلن تو اوزو ایک دم جوش مرتب پر ہے تسلو اوزو ایک دم بلو خطرنا بلے جے کنتی منشے قیامت سکھلولا امی تین کے سبب خطرناک اوزو جھنبا سو تیار کرن درولا اس لو اوزو اذا رأتهم من مکان بعید تو اوزو مکان بعید بلن ایک دم دور لان کو تنکہ اگر نظر پڑتا لو سمعو لہا تغیزا و زفیرا تغیز بلن کوپا ہوتر مانو جگہ فلتا بلن جوشا رہتا لیکن تغیز بلن غیز کوپ ایک دم زفیر بلن ایک دم آواز کرو جی رڑون رڑون جگہ کی مجھے ہسکیوں کے لئے آواز کرتا اللہ اللہ آواز کرو مانو زرڑتا تیس لو اللہ اللہ آواز بلے کہ اگر ہی جنتے ہی جگہ تو جانباسو اوزو دھرلا کو تک کا ورخو پڑے تیرے تنجے کانا بھی کر جانبا جی اوجا سو جوش یہ تو آواز پڑتا لو جانبا جی اوجا بھی کر جگہ تی گو جوش تیس لو آواز تنجے کانا بھی کر دھرلا کس پڑتا لو بعض مفسرین بولا کہ کئی شے ورسا پسند ایک شے نو کئی شے ورسا پسند دور چے فاصلہ دومن تین چے کانا بھی کر جہان باچے اوزا بھی لے جکن تو جوز رکھ لو جکن جنگا آواز رکھ لو تو آواز تین چے کانا پڑتا لو اٹلی سب جہان باسو اوزو دیتے سبب اللہ کفن تیار کرن گیلا وَإِذَا قُلْقُ مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ القا یقلی بلن گھالو جی القو بلن دنگا گھالو مت رہے مکانا ضیق بلن ایک دم تنگ ٹھاؤ جہنم تیری بھی ایک دم تنگ کوٹری بھی تر انسا زیلا پر گادت پر ہے قید تنہائی پر دھکل ہوما بھی تر گادت پائیں تھی کون سکھنا ہے ماں تو بھی دکھو سکھنا ہے اس لئے ایک دم تنگ کا تنگ ٹھاواؤ بھی تر جہن باب تر گھاروں مت لے گا مقررنی ملن بیڑیا بھی تر باندھن کرو ہاتھ پائیں بیڑیا بھی تر باندھن نہ تر کہیں کرو سکھنا ایک جہن باب جو اوزو تجھے بھی تر ایک دم تنگ تو سکتی تجھے بھی تر بیڑیا باندھن وڑتی سکتی چو طرفہ تنجو کر سکتی رہتی ہے اس لیے جھنبا بھی تر ویدا القو منہا مکانا ضیقا مقرنین یہ کہتا جھنبا بھی تر ایک تنگ تھاوا بھی تر تنگا اکون ہوتے لے بیڑیا بھی تر بانن کرن دعو ہنالک ثبورا ثبور بلن موت برباد ہلاکت
तिंगा तेन आवाज देटले हाय मौत एकता ये मुझे ऊपर बोल तिंगा कुछ कहीं मरुचे नहीं अल्लाह बोलता ला तदउल यौम थुबूरन वाहिदा आज एक मौत इतनी आवाज देने की जरूरत नहीं थुबूर बनन मौत तदउ बलन आवाज देते तुम्हें आवाज आज एक मौती आवाज दो एक मरतबा बर्बादी आवाज दो फायदा नहीं वदउ सुबूरन मा सुबूरन कसीरन भली सर मौता आवाज दिया भली सर तरीका बर्बादी हो जाना सवस तरीका आजमोन पला तिंगा गेला मत तुमका मौत क्यों चेना है बर्बाद को दो चेना है इसी जंजर और कष्ट में जे किसी तक हरून गेला हा ही जे को झनबाजी सत्य अल्लाह तला संग लो ये अगर दुनिया में तरह कयामत जितलो तले नबिया पर एतराज करते ले तरील फौसे कयामत दिशा इसलो उजो तैयार कर गेला तेजे भीतर घालून गेला बेरहान अल्लाह ताला तुमची जे कोण जे सवालात तुम देते भोंडे सवालाचो जवाब अल्लाह ताला दिलो की अल्लाह कडे सवस असल आखिरत असली तेजो इनाम असल असलो आणि जे कोण मनसे आखिरते सुटलोतात त्यांका आखिरतीचे इनाम सुखो एहसास राहणार अल्लाह कडे जवाब देई सुखो एहसास राहणार त्यांची इसे नखादली चिदो तोडून बाहेर पडूचे ते नबी असं तोचे ते दिन उपर एतराज करूचे त्यांचे सबब आखिरते भीतर मामला करमतलो अल्लाह ताला कियामत सो यकीनम की दिलावतर करून आखिरत ची जवाब देई तो एहसास की दिलावतर करून दुनिया भीतर अपनी मर्जी के मुताबिक सरोजी तौफीक दो आमीन आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह।